جے ملائم سنگھ کی سرکار نہیں ہے دروگا جی یہ بھارتی جنتا پارٹی کی سرکار ہے بھوت میں تمہارا بتا دوں گا دروگا جی سب بھول جاؤ کلاکاری سمجھ گئے ارے سیدھا نیچے رکھو بھلے سیدھا نیچے رکھو اور تم کیا کرے بھوت بنا دو تم بھوت بنا دو تم نہیں تمہارا بھوت بنا دو بھوت بنا دو تم بنا بھوت تم نے کیا کہا راجا ہوں راجا تمہاری راجا گیری چار دن کے اندر کرا دوں گا میں جے ملائم سنگھ کی سرکار نہیں ہے دروگا جی یہ بھارتی جنتا پارٹی کی سرکار ہے بھوت میں تمہارا بتا دوں گا دروگا جی سب بھول جاؤ کلاکاری سمجھ گئے ارے سیدھا نیچے رکھو بھلے سیدھا نیچے رکھو تم کیا کرے بھوت بنا دو تم بھوت بنا دو تم جانتے ہو مجھے تم جھوٹ ہو تمہارے ہاں دروگا جی جھوٹ ہو گئے جانتے نہیں ہو تمہیں یہ بلے بھوت بنا دو گے بھوت بنا دو گے ایک منٹ کو تم ہم سے کیا اس دن میں چوکی تمہارے پاس آیا تھا تم نے کیا کہا تم اسے میں نے سنا میں نے کوئی نہیں If you like this video, then like, share, and subscribe to Mirror Now.